فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم، نحمدہ و نصلی علی، جس طرح ہمارے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب نے جس طرح یہ اپنی صدارت سنبھالی ہے، تو آج ہم آل میچ میکر ایسوسی ایشن کے حوالے سے یہاں پر سب جمع ہوئے ہیں، ہمارے سی او، ہماری ٹیم، ہمارے ایڈمنز، ہمارے ممبرز سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں اس احتجاج کے لیے جو فلسطین میں مسلمان لوگوں پر ہو رہا ہے، مسلمانوں پر ہو رہا ہے، بچوں پہ اور خاص طور پہ عورتوں پہ. اس ظلم کو روکا جائے ہماری گزارش ہے، اور ہم یہاں پر کھڑے سی احتجاج کے لیے ہوئے ہیں کہ ہم اگر وہاں تک نہیں جا سکتے تو کم سے کم ہم یہاں پر کھڑے ہو کے اپنا احتجاج تو کر سکتے ہیں کہ وہاں پر جو مسلمانوں پر ظلم و زیادتی ہو رہی ہے اس کو روکا جائے. اور یہاں سے عمران خان صاحب سے اور گورنمنٹ سے ہم اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اٹھیں، ہم صاحب آپ کے ساتھ ہیں. جس طرح قرآن میں اللہ فرماتا ہے نصر من اللہ و فتح قریب، تو اسی کا نعرہ لگاتے ہوئے آپ سب کھڑے ہو جائیں. تھینک یو.